إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليمًا كثيرًا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الكلام كلام الله وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار قال الله جل شأنه في كتابه المجيد إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما قبل احترام حاضرين جمعة معزز خواتين ملت تمام تعریفیں ہر قسم کی بڑائی کبریائی اسی اکیلے اللہ کے لیے لائق و زیبا ہے جس نے ہمیں نبی ہدیٰ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا امتی بنایا بعدہ درود و سلام ہو اس سرور کائنات شفیع الورا ساقی کوثر علیہ الصلاۃ والسلام پر جن پر درود و سلام اللہ سے قربت حاصل کرنے کے ذریعوں میں سے بڑا ہی مضبوط ترین ذریعہ ہے صلی اللہ علیہ وعلی آلہ وصحبہ وسلم تسلیما کثیرا معزز حاضرین اللہ تعالی نے کلمہ توحید کے لیے جس کلمے کو اختیار کیا اس کلمے کے ساتھ اپنے سب سے بڑے پیارے نبی محمد رسول اللہ علیہ السلام کا نام جوڑا اشہد ان لا الہ الا اللہ
واشهد ان محمدا رسول اللہ. اور جب تک کوئی بندہ اللہ پر ایمان رکھتا ہو، تمام نبیوں کو مانتا ہو، ارکان ایمان ارکان اسلام کا وہ اقرار کرتا ہو، جب تک نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام اس کے نزدیک اپنی جان اپنے مال اپنے اہل و عیال سے زیادہ پیارے نہ ہوں، یاد رکھیں وہ ایمان کے کمال کو نہیں پہنچ سکتا. نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام سے حد درجہ محبت، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے ذکر پر ان پر درود و سلام بھیجنا، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی عزت کو اپنی عزت سمجھنا، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی طرف سے دفاع کرنا جب تک اس کی زندگی میں شامل نہ ہو، یاد رکھیں اس کا کلمہ توحید اپنے کمال کو نہیں پہنچ سکتا. اگر کوئی اللہ سے محبت کرنے کا دعویٰ بھی کرتا ہے، اللہ سے قربت چاہتا ہے، اللہ کی اسے نزدیکی پسند ہے، اللہ کی اسے جنتیں چاہیے، رحمتوں کا طلبگار ہے، تو اس کے لیے بھی راستہ جو اللہ نے بتایا، کہا قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی. اے نبی آپ اعلان کر دیں کہ اگر تمہیں اللہ سے محبت ہے، تم اللہ سے محبت کا دعویٰ کرتے ہو، تو اس دعوے کو سچ کر دکھاؤ. اس دعوے کو سچا کرنے کا طریقہ یہ ہے کہ فاتبعونی، تم میری اتباع کرو، میری پیروی کرو، میری سنتوں کے پابند بن جاؤ. انسان اپنی زندگی میں جب تک کلمہ توحید سے اپنے آپ کو جوڑے رکھے، یعنی عبادت ہوگی تو صرف اللہ کی، عبادت ہوگی تو صرف رسول اللہ علیہ الصلوۃ والسلام کے بتائے ہوئے طریقے پر، اتباع ہوگی تو صرف نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی، جب تک اس نے اپنے آپ کو کلمہ توحید میں باندھے رکھا، یاد رکھیں وہ صراط مستقیم پر ہے. نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی اتباع اس حد تک ضروری ہے کہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا کہ کل امتی یدخلون الجنۃ الا من ابا، کہ میری امت کا ہر آدمی، میری امت کا ہر فرد جنت میں ضرور جائے گا، سوائے اس کے جو جنت میں جانے سے انکار کر بیٹھے. صحابہ نے پوچھا کہ یا رسول اللہ، جنت میں جانے سے انکار کون کرے گا؟ تو نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے اس کا جواب دیتے ہوئے کہا کہ جس نے میری اتباع کی وہ جنت چلا گیا، جس نے میری مخالفت کی، میری اتباع نہ کی، وہ انکار کرنے والا ہے. معزز حاضرین، یہ ربیع الاول کا مہینہ عوام المسلمین کے درمیان ہی نہیں بلکہ جن جن لوگوں کو تاریخ سے کوئی تعلق ہے ان تمام کے نزدیک یہ بات بالکل آیا اور ظاہر ہے کہ یہ وہ مہینہ ہے جس مہینے میں نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی پیدائش ہوئی تھی. تاریخ میں اختلاف ہے، 12 تاریخ، یقینی طور پر یہ وفات کا دن ضرور ہے، لیکن
پیدائش سے متعلق مختلف اقوال ہیں، کوئی کہتا ہے کہ 12 تاریخ ہے، کوئی کہتا ہے 9 ہے، کوئی کہتا ہے 10 ہے، مختلف اقوال ہیں، لیکن یہ تو یقینی ہے کہ نبی کریم علیہ السلام کا انتقال 12 ربیع الاول کو ہوا۔ تو اس مہینے کو سب جانتے ہیں، نبی کریم علیہ السلام کی نسبت یہ مہینہ معروف و مشہور ہے۔ ہونا تو یہ چاہیے کہ اگر پتا چل بھی جائے تو نبی کریم علیہ السلام کی اتباع، نبی کریم علیہ السلام کی سنتوں کی پیروی کا جذبہ اس مہینے میں زیادہ ہو، نبی کریم علیہ السلام کی محبت کا اظہار اس مہینے میں عملی طور پر پیش کیا جائے اگر کچھ کرنا ہو۔ لیکن بڑے افسوس کے ساتھ جس چیز سے نبی کریم علیہ السلام نے امت مسلمہ کو ڈرایا تھا اسی میں امت گمراہ ہو چکی ہے۔ نبی کریم علیہ السلام نے کہا کہ لَتَتَّبِعُنَّ السَّنَنَ مَنْ كَانَ قَبْلَكُمْ شِبْرًا بِشِبْرٍ وَذِرَاعًا بِذِرَاعٍ، کہ تم لوگ اپنے سے پہلے لوگوں کی پیروی میں اتنا غلو کرو گے کہ ایک ایک بالشت ناپ کر کے، ایک ایک گز ناپ کر کے، جیسا انہوں نے کیا ویسا کرنے کی کوشش کرو گے، اور یہ غلو اور یہ اندھی تقلید تمہیں اتنا اندھا کر دے گی کہ حتی لو دخلوا جحر ضب ودخلتموه، کہ اگر یہ اس اندھی تقلید میں تم لوگ اپنی عقل ایسے کھو بیٹھو گے کہ ایک گوہ گھوڑ پھوڑ کا سوراخ اگر وہ اس میں داخل ہوتے دکھائی دیں تو تم بھی ان کے پیچھے اس میں داخل ہو جاؤ گے، اس حد تک اندھی تقلید تمہیں اندھا کر دے گی۔ اس کی عملی مثال ہمیں آج کل کے اپنے ماحول میں ملتی ہے، اور نبی کریم علیہ السلام نے اس سے بھی روکا تھا کہ لا تطرونی کما اطرت النصارى ابن مریم، کہ تم میرے معاملے میں ویسے غلو مت کرو جیسے عیسائیوں نے عیسیٰ بن مریم علیہ السلام کے معاملے میں غلو سے کام لیا تھا۔ میں بس اللہ کا بندہ اور اس کا رسول ہوں، اللہ کا بندہ اور اس کا رسول مجھے کہہ دینا۔ تو معزز حاضرین، بڑے افسوس کے ساتھ اس مہینے میں نبی کریم علیہ السلام کی میلاد کے نام پر جو جشن منائے جاتے ہیں، جو بدعات کی جاتی ہیں، جن شرکوں کا ارتکاب کیا جاتا ہے، کئی قسم کے شرک کیے جاتے ہیں، بلکہ طوفان بدتمیزی اخلاقیات کو ایک مسلمان کی جو بنیادی چیز ہے ان تمام کو تار تار کر دیا جاتا ہے، اور بڑے افسوس کے ساتھ اس کا نام جشن عید میلاد النبی ہے۔ معزز حاضرین، ان جشنوں میں کیا ہوتا ہے، ان جشنوں میں کیا کیا جاتا ہے، عام طور پر لوگ اس سے آگاہ ہیں، لوگوں کو پتہ ہے، لیکن بس جیسا اللہ کے نبی نے کہا کہ لَتَتَّبِعُنَّ سَنَنَ مَنْ كَانَ قَبْلَكُمْ، کہ فلاں نے ان کی کرسمس بنائی، فلاں نے ان کا برتھ ڈے منایا، فلاں نے اپنے قوم کے بڑے کا جنم دن منایا، جینتی منائی، ہمیں اپنے نبی کی جینتی منانی ہے، ہمیں اپنے نبی کا کرسمس، ہمیں اپنے نبی کا جنم دن منانا ہے۔ یہی تو تقلید ہے۔ اسی سے تو نبی کریم علیہ السلام نے ڈرایا تھا کہ وہ جیسے کرو گے ویسے تم بھی کرو گے۔ بڑے افسوس کے ساتھ ایسے واہیات کام اس میں کیے جاتے ہیں کہ عقل مند مسلمان کبھی اس کو برداشت نہیں کرے گا۔ معزز حاضرین، یقین نبی کریم علیہ السلام رحمت للعالمین ہیں، نبی کریم علیہ السلام کا وجود، آپ کی پیدائش، آپ کی رسالت، آپ کی بعثت، یہ تمام کی تمام پوری امت کے لیے اللہ کی طرف سے سب سے بڑی رحمت ہے، لیکن اس رحمت کا شکر، اس نعمت کا شکر جائز طریقے سے ادا کیا جانا چاہیے، صحیح انداز سے ادا ہو۔ اور ایسا نہیں ہے کہ نبی کریم علیہ السلام نے شکر کا طریقہ نہیں سکھایا، مختلف روایات ہیں،
نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کو صحابہ دیکھتے کہ آپ اکثر پیر اور جمعرات کو روزہ رہا کرتے تھے، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام سے صحابہ نے وجہ دریافت کی، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے پیر کے دن سے کہا، پیر کے دن کے تعلق سے کہا، ذاک یوم ولدت فیہ، ذاک یوم ولدت فیہ، وہ دن ہے جس دن میری پیدائش ہوئی تھی، جس دن اللہ نے مجھے پیدا کیا تھا، تو میں اللہ کے شکر کے طور پر روزے کی حالت میں اس دن کو گزارتا ہوں۔ اگر آپ کو شکر منانا ہے، اگر آپ کو جشن منانا ہے، اگر آپ کو اللہ کی تعریف کرنی ہے، اگر اللہ کا احسان ماننا ہے، تو نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی سنت آپ کے سامنے ہے کہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی پیدائش کا دن پیر کا دن ہے، جتنی طاقت ہے ہر پیر کو روزہ رہ لیں، یا جب جب موقع ملے روزہ رہ جائیں۔ یہ سنت نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے بیان کی ہے، یہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کا عملی طریقہ ہے اللہ کے شکر کا، اس کے بجائے واہیات طریقوں سے، اس کے بجائے کافروں کے طریقوں کو اختیار کر کے ہر قسم کے پولوشن کو پھیلانا، چاہے ساؤنڈ پولوشن ہو یا اس قسم کے جتنے پولوشن ہو آپ لے لیں، یاد رکھے اسلام ان تمام چیزوں سے بری ہے، اسلام کا ان سے کوئی تعلق نہیں ہے۔ مزہ حاضرین، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام اگر ہماری اپنی زندگیوں میں ہیں تو آپ کی سنتوں کے ذریعے ہیں، آپ کی محبت کے ذریعے ہیں۔ اگر کوئی اللہ کے نبی سے محبت کا اظہار کرنا چاہتا ہے، اللہ کے نبی کی نعمت کا شکر اللہ کے حق ادا کرنا چاہتا ہے، تو اس کا طریقہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی سنت ہے۔ آپ پر درود و سلام ہے، آپ کی تعریف ہے۔ ایک روایت میں آتا ہے، ابو طلحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت ہے، اور اسی قسم کی روایت ابن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے بھی مروی ہے۔ کہتے ہیں کہ ایک مرتبہ میں نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے پیچھے نماز پڑھ رہا تھا، آپ سجدے میں چلے گئے۔ جب آپ سجدے میں چلے گئے تو کچھ تاخیر ہوئی، ہم انتظار میں تھے کہ شاید اب آپ سر اٹھائیں، شاید اب آپ سر اٹھائیں۔ آپ نے بڑا لمبا سجدہ کیا، آپ نے اتنا لمبا سجدہ کیا، کہتے ہیں کہ حتی ظننت انہ قد خبض فحزنت وبکیت، کہنے لگے کہ اتنا لمبا سجدہ کہ مجھے یقین سا ہو چلا کہ شاید اللہ کے نبی کی روح قبض ہو چکی ہے، حالت سجدہ میں آپ کا انتقال ہو چکا ہے۔ مجھے بڑا افسوس ہوا، میں رونے لگا۔ پھر کہتے ہیں بڑی دیر کے بعد نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنا سر اٹھایا، نماز مکمل کی، تو کہتے ہیں ہم نے اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے پوچھا کہ یا رسول اللہ، آپ کا یہ سجدہ بڑا لمبا ہو گیا تھا، کیا بات ہے؟ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا، کہا کہ ایک فرشتہ میرے پاس آیا تھا، اس نے آ کر کے رب کا مجھے پیغام دیا، کہا کہ اما یرضیک یا محمد، کہ اے محمد کیا تمہیں یہ بات خوش کرنے کے لیے کافی ہے کہ اگر کوئی تم پر ایک مرتبہ درود بھیج دے تو اس کے بدلے میں میں اس پر 10 مرتبہ رحمتیں نازل کروں، کیا اس سے تم خوش ہو؟ جب یہ پیغام میرے پاس آیا، جب یہ اللہ نے خوشخبری مجھے سنائی، تو میں نے اپنے رب کے شکر کے خاطر اتنا لمبا سجدہ کیا، میں نے اتنا لمبا سجدہ اپنے رب کے شکر کی خاطر کیا تھا۔ یہ اللہ کا بڑا احسان، اللہ کی بڑی نعمت ہے کہ جس نبی کو بندہ ایک مرتبہ یاد کرے اللہ تعالیٰ اسے 10 مرتبہ یاد کرتا ہے، جس نبی کو بندہ ایک مرتبہ یاد کرے اللہ تعالیٰ اس کے 10 درجات کو بلند کرتا ہے، جس نبی کو بندہ ایک مرتبہ یاد کرے اللہ تعالیٰ اس کی 10 غلطیوں 10 گناہوں کو معاف کرتا ہے، 10 درجات بلند کرتا ہے۔
اتنا بڑا مقام نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام پر درود کے ذریعے ہے. ان جشنوں کے ذریعے کچھ ہوتا نہیں ہے. ان عیدوں کے نام پہ کیے جانے والی خرافات سے کچھ حاصل نہیں ہے، بلکہ یہ جشن، ان جشن میں کیے جانے والی بظاہر نیکیاں، جو ظاہری طور پر نیکیاں نظر آتی ہیں، یہ انسان پر وبال جان بن جاتی ہیں. اس جشن میں شریک ہونے والوں پر وبال جان بن جاتی ہیں قیامت کے دن. تو معزز حاضرین، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام پر درود، اللہ کے نبی پر رحمت کی دعائیں، یہ سب سے بڑا بہترین عمل ہے جو نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے خدمت میں نذرانے کے طور پر پیش کیا جا سکتا ہے. بلکہ یہاں تک احادیث ہیں کہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے لیے اللہ نے فرشتوں کو خاص کر رکھا ہے، جو یہی ذمہ داری لیے ہیں کہ اس دنیا میں جہاں جو کوئی درود پڑھے، صلی اللہ علیہ وسلم کے کلمات کہے، درود کے کلمات کہے، ان فرشتوں کی ذمہ داری یہ ہے کہ ان کلمات کو لیں اور نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی خدمت میں جا کر کے پیش کر دیں. اللہ نے اس کے لیے فرشتوں کو مسلط کر دیا، اللہ نے مکلف کر دیا ہے. کہ کافی نہیں ہے کہ جس نبی رحمت کا مقام اللہ نے اتنا بلند کیا ہو کہ پوری دنیا میں ان گنت فرشتوں کو پھیلا دیا ہو کہ اسی خدمت پر مامور ہو، اب اس سے بڑھ کر کے بندہ اس قسم کی بدعتوں کو اپنی زندگی میں لا لے. معزز حاضرین، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام سے حقیقی محبت، کلمہ توحید کا حقیقی تقاضا یہ ہے کہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی سنتوں کی پیروی کی جائے، آپ کی سنتوں کی اتباع کی جائے، آپ کی مخالفت نہ کی جائے، آپ کے خلاف کوئی کام نہ کیا جائے، چاہے وہ نیکی کے نام کیوں نہ ہو، چاہے وہ بھلائی کے نام کیوں نہ ہو. ایک مرتبہ کچھ لوگ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی بیویوں کے پاس آئے، آپ کے گھر پہنچے، اللہ کے نبی موجود نہیں تھے. نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی عبادتوں سے متعلق ان لوگوں نے دریافت کیا کہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی عبادتیں کیسی ہوا کرتی تھیں. اللہ کے نبی کی بیویوں نے، ہماری ماؤں نے اللہ کے نبی کی عبادت کا طریقہ بتایا. جب ان لوگوں نے سنا تو دیکھا کہ اللہ کے نبی ہوتے ہوئے جب اتنے عبادت گزار ہیں تو ہمیں تو اس سے زیادہ کرنا چاہیے. کانہم تقالوہا، ایک نے کہا میں ایک کام کروں گا، میں کبھی رات میں سوؤں گا نہیں، رات بھر عبادت میں لگا رہوں گا. دوسرے نے یہ کہا کہ میں ہر دن روزہ رکھوں گا. تیسرے نے کہا کہ میں کبھی کسی عورت کے قریب نہیں ہو جاؤں گا، کسی سے شادی نہیں کروں گا. یعنی تین لوگوں نے اپنی اپنی رغبت کے حساب سے، اپنے اپنے شوق کے حساب سے ایک ایک عبادت اختیار کی اور اس کا عزم کیا کہ میں اپنی زندگی اس عبادت میں لگا دوں گا، ہر رات میں عبادت کروں گا. ایک نے کہا روز میں روزہ رہوں گا، ایک نے کہا زندگی بھر کسی عورت سے شادی نہیں کروں گا. چلے گئے. اللہ کے نبی آئے، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کو پتا چلا، بیویوں نے بتایا، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے ان کو بلایا اور نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے ان کو ڈانٹتے ہوئے کہا، جبکہ اللہ کے نبی کا طریقہ یہ نہیں تھا، آپ کسی کو منہ پہ بولتے نہیں تھے. اگر کسی سے غلطی ہوتی ممبر پہ کھڑے ہو کر کے کہہ جاتے کہ ما بال اقوام یفعلون کذا وکذا، لوگوں کو کیا ہو گیا ہے کہ لوگ ایسے کرنے لگے ہیں، لوگ ویسے کرنے لگے ہیں، لوگوں کا حوالہ دیتے، کسی کا نام نہ لیتے، سامنے منہ پہ نہ کہتے. لیکن جب یہ مسئلہ آیا، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے ان تینوں کو بلایا، کہا انتم الذین قلتم کذا وکذا، تم نے یہ بات کہی ہے، تم ہو جو یہ دعوے کر رہے ہو. بڑا سخت انکار نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے ان پر کیا اور نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا کہ من رغب عن سنتی فلیس منی، کہ جو میری سنت سے منہ موڑے، میرے طریقے سے منہ موڑے، نئے نئے طریقے ایجاد کر لے، چاہے عبادت کے نام پہ کیوں نہ ہو، ریاضت کے نام پہ کیوں نہ ہو، اپنے آپ کو خرچ کرنے، اپنے آپ کو قربان کر دینے کے نام پہ کیوں نہ ہو، اگر میری سنت سے ہٹ کر ہے فلیس منی، اس کا مجھ سے کوئی تعلق نہیں ہے، اس کا مجھ سے کوئی تعلق نہیں ہے، تو اللہ کا واسطہ. ذرا غور کریں، میلاد منانے والے کہ جس میلاد کی ابتدا اسلام دشمنوں فاطمیوں نے کی، فاطمیوں نے اس کی ابتدا کی ہے، ملک مظفر نے اس کی ابتدا کی ہے، ابتدا اس نے چھ لوگوں کی ایک ساتھ کی تھی.
نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام، علی، فاطمہ، حسن، حسین رضی اللہ عنہم اور اس وقت کے بادشاہ، کل چھ لوگ ہو جاتے ہیں. ایک ساتھ چھ لوگوں کے میلاد کی ابتدا اس نے کی، اور اس وقت میلاد میں جو جو گمراہیاں، جو جو فسادات، جو جو خرافات ہوتے تھے وہ آج سے کہیں زیادہ تھے، اور آج بھی کچھ کم نہیں ہے. تو ان فاطمیوں، شیعوں، رافضیوں کی، اسلام دشمنوں کی سنت ان نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے نام پر اپنی جان قربان کرنے والے سچے مسلمانوں نے اپنا لیے، بڑے افسوس کی بات ہے. ہم ان کی نیتوں پہ حملہ نہیں کرتے، یہ نیتوں میں بڑے اچھے ہوں گے. یقیناً ان میں سے کئی ہوں گے جو اللہ کے نبی کے نام پر اپنی جان دینے تیار ہوں گے، لیکن طریقہ صحیح نہیں ہے، طریقہ صحیح نہیں ہے. تو مسجد حاضرین، اللہ کے نبی کی سنت اتباع کے لیے کافی ہے، کسی فاطمی کی اتباع کی ضرورت نہیں ہے، کسی اسلام دشمن کی اتباع کی ضرورت نہیں ہے. اگر اتباع کرنی ہے، اللہ کے نبی کی پیدائش کا جشن منانا ہے، شکر ادا کرنا ہے، تو اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے طریقہ بتایا. اللہ کا تقرب حاصل کرنا ہے، اللہ نے طریقہ بتایا. اللہ کے نبی کی جنت میں صحبت چاہیے، اللہ کے نبی نے طریقہ بتایا. اللہ کے نبی کا وسیلہ چاہیے، اللہ کے نبی کی شفاعت چاہیے، اس کے طریقے اللہ کے نبی نے بتائے. اللہ کے نبی کے ہاتھ سے حوض کوثر پر پانی پینا چاہے، پانی پینا پسند ہے، تو اس کے طریقے اللہ کے نبی نے بتائے. اس میں سے کہیں یہ طریقہ نہیں ملتا کہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی پیدائش پر جشن مناؤ اور نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کا قرب پاؤ، تقرب پاؤ، اللہ کے نبی کی خوشنودی پاؤ. ایسے کبھی نہیں ہو سکتا. تو معزز حاضرین، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے مقام و مرتبے کو سمجھیں. نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے مقام مرتبے کو اس مقام سے زیادہ پہنچانا جو آپ کا حقیقی مرتبہ ہے، یہ اللہ کے نبی کے ساتھ بدتمیزی ہے. اور نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے مرتبے سے آپ کو نیچے گھٹانا، آپ کو نیچے اتارنا، یہ بھی نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ بدتمیزی ہوگی. انسان ان تمام چیزوں سے پرہیز کرے، اپنے آپ کو نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی سنت کے طریقے پر لگائے رکھے، اللہ کے نبی کی سنت کی اتباع کرنے کی کوشش کرے. اتباع اپنی زندگی میں کرے، اپنے گھر میں کرے، اپنے بیوپار میں کرے، اپنی زبان میں کرے، اپنے لباس میں کرے، اپنے چال چلن میں کرے، ہر اعتبار سے اللہ کے نبی کی اتباع کی کوشش کرے. نئے طریقوں کو، نئے نئے انداز کو اختیار کر کے اپنے آپ کو گمراہی اور غلط قسم کے راستوں پر نہ ڈالے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام سے اپنی جان سے زیادہ محبت کرنے اور آپ پر اپنی جان کو نچھاور کرنے اور آپ کی حقیقی معنوں میں سنتوں کی پیروی کرنے کی توفیق نصیب فرمائے. اقول قولی هذا واستغفر الله لی ولکم ولسائر المسلمین من کل ذنب فاستغفروه انه هو الغفور الرحیم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. معزز حاضرین، قرآن مجید کی آیت ہے، ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم، کہ اگر تم چاہتے ہو کہ یہودی عیسائی تم سے خوش ہو جائیں، تمہارے دوست بن جائیں، تم سے اچھے تعلقات رکھیں، تو یاد رکھو یہ اسی وقت تم سے اچھے تعلقات رکھیں گے، یہ اسی وقت تم سے اپنی دوستی باقی رکھیں گے، یہ اسی وقت تمہارے خیرخواہ ہوں گے جب تم اپنی ملت، اپنا طریقہ، اپنے نبی کو چھوڑ کر کے ان کے طریقے کو اختیار نہ کر لو. اور اسی طریقے سے غیر مسلمانوں کی عام طور پر ایک کوشش رہی ہے. قرآن مجید میں اللہ نے مختلف آیتوں میں اس کا تذکرہ بھی کیا ہے کہ لوگ چاہتے ہیں کہ تم لوگ اپنے ایمان کو چھوڑ کر کے ان کے راستے کو اپنا لو، تو تمہارے ساتھ اچھا رہیں گے، تمہارے ساتھ اچھا معاملہ کریں گے. تو معزز حاضرین، مسلمان کے لیے اس دنیا کی سب سے بڑی دولت اسلام ہے، اس کی اپنی جان سے کہیں بڑھ کر کے، اس کے مال و متاع کو چھوڑیں، اس کی بیوی بچوں کو چھوڑیں، بلکہ اس کی اپنی جان، جیسے کہا جاتا ہے کہ جان ہے تو جہان ہے، اس کی جان سے کہیں بڑھ کر کے اللہ پر اس کا احسان ہے تو
یہ احسان اسلام کا احسان ہے، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے متبع اور پیروکار ہونے کا احسان ہے، امتی ہونے کا احسان ہے۔ تو اس کی پوری کوشش کریں کہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی سنت کی پابندی ہو۔ یاد رکھیں کہ غیر مسلم طاقتیں اس کی مدد کریں گی، اس کی تائید کریں گی۔ بہت سے فنڈز ہوں گے جو جشن میلاد کے لیے خاص ہوں گے کہ اتنا خرچ کیا جائے اور مسلمانوں کو خرچ کرنا ہے، اس کے لیے چھٹیاں دی جائیں، اس کے لیے بونس رکھے جائیں، اس کے لیے مختلف سہولتیں رکھی جائیں۔ یاد رکھیں یہ آپ کے خیر کی بات نہیں ہے، مسلمانوں کے خیر کی بات نہیں ہے، بلکہ یہ ان کو ان کے اسلام سے دور کرنے کی ایک کوشش، ایک سازش ہے۔ انہیں چاہیے کہ ان سازشوں کو سمجھیں، اور خاص طور پر ایسے ماحول میں جس ماحول میں اسلام دشمنوں کی دشمنیاں ان کے منہ سے کھلی ظاہر دکھائی دے رہی ہیں۔ قد بدت البغضاء من افواههم، جیسے اللہ نے کہا کہ حسد ان کی زبانوں سے کھلا دکھ رہا ہے، ان کی باتیں کھل کے آ رہی ہیں کہ مسلمان کے دشمن ہیں۔ وما تخفی صدورهم اکبر، اللہ نے کہا کہ ان کے دلوں میں جو اور نیتیں ہیں یہ اس سے کہیں بڑی ہیں۔ تو ایسے ماحول میں، ایسے حالات میں اپنے آپ کو اسلام سے بندہ جتنا قریب کرے فتنوں سے اتنا اپنے آپ کو دور رکھ سکتا ہے۔ اپنے آپ کو جتنا اللہ کے نبی کی سنتوں کا پابند بنائے ہر قسم کی آزمائشوں سے اپنے آپ کو محفوظ رکھ سکتا ہے۔ میں ایک حدیث سنا کر کے اپنی بات ختم کرتا ہوں۔ ابی بن کعب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی امام ترمذی کی بیان کردہ حدیث ہے۔ ایک مرتبہ انہوں نے پوچھا کہ اے نبی، میں رب کے دربار میں ہاتھ اٹھاتا ہوں دعا کے لیے، کچھ مانگنا چاہتا ہوں، تو اس میں سے آپ پر مجھے درود بھی بھیجنا ہے، اور جیسا آپ لوگوں کو پتا بھی ہوگا کہ جو دعا بغیر درود کے ہو وہ آسمان و زمین کے درمیان لٹک جاتی ہے، قبول نہیں ہوتی۔ یہ نبی کا مقام ہے، جس دعا میں اللہ کے نبی پر درود نہ ہو وہ دعائیں اللہ تک نہیں پہنچتی، لٹک جاتی ہیں۔ ابی بن کعب رضی اللہ عنہ نے پوچھا کہ یا رسول اللہ، میں اپنی دعا میں کتنا حصہ درود کا رکھوں؟ اگر میں پاؤ حصہ درود کا رکھ لوں تو کیا کافی ہو جائے گا؟ کہا کہ اگر اور بھی زیادہ کر دو تو تمہارے حق میں بہتر ہی ہے۔ کہا ایک تہائی حصہ؟ آپ نے کہا کہ اس سے اور بڑھ جائے تو اور بہتر ہی ہوگا۔ کہا آدھا حصہ کر لوں؟ کہ آدھا میں دعا مانگوں، آدھا میں اپنا مانگ لوں، آدھا آپ پر درود بھیجوں؟ آپ نے کہا اس سے اور بھی بڑھا لو تو تمہارے حق میں بہتر ہی ہے۔ کہا دو تہائی حصہ، ٹو تھرڈ آپ کے درود پہ لگا دوں، باقی میں دعا مانگ لوں؟ آپ نے کہا کہ اور بھی بڑھ جائے تو تمہارے حق میں بہتر ہی ہے۔ تب کہا کہ اجعل صلاتی، یعنی میں اپنی پوری دعا آپ پر درود ہی کر دوں گا، صرف درود پڑھوں گا اٹھ جاؤں گا، صرف درود پڑھوں گا اٹھ جاؤں گا۔ تو نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے کیا جواب دیا؟ اذن یکفیک ہمک ویغفر لک ذنبک، تب تو تمہارا رب کیا کرے گا پتا ہے تمہارے ساتھ؟ یکفی کا ہمک، تمہاری دنیا بھر کی جتنی فکریں ہیں، جتنے مسئلے ہیں، جتنی مشکلیں ہیں، جتنی بیماریاں ہیں، جتنے مصائب ہیں، جتنی آزمائشیں ہیں، سب کے لیے وہ اکیلا کافی ہو جائے گا، تمہارے دنیا بھر کے مسائل وہ ختم کر دے گا۔ وَيَغْفِرْ لَكَ ذَنْبَكَ، اور تمہارے پورے گناہوں کو دھو دے گا، تمہارے پوری گناہوں کی مغفرت وہ کر دے گا۔ یعنی اللہ کے نبی پر درود کو بندہ اپنی عادت بنا لے، اللہ کے نبی پر درود پڑھے، دنیا کے پورے مسائل ختم، گھر کی بیماریاں ختم، مصیبتیں ختم، فقر و فاقہ ختم، ٹینشن ختم، تجارت کے نقصانات ختم، ہر مسئلہ ختم، بلکہ پورے گناہ معاف، سب کچھ کی معافی کا اللہ نے وعدہ کیا۔ اذن یکفی کا ہمک ویغفر لک ذنبک، تمہارے پورے مسائل وہ اپنے ہاتھ لے لے گا، تمہارے پورے گناہوں کی وہ مغفرت کر دے گا۔ تو معزز حاضرین، سنت کی اتباع کا یہ فائدہ ہے، اور اس کے بہت سے فوائد ہیں، بہت سے فضائل ہیں، وقت نہیں ہے کہ میں اس کو بیان کروں، لیکن یہ یاد ضرور رکھیں، اگر اللہ کے نبی سے سچی محبت ہے، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے سچی امتی ہیں، اور اپنے آپ کو کامیاب کرانا چاہتے ہیں، دنیا کی ذلتوں سے بچنا چاہتے ہیں، آخرت کی مغفرتیں چاہیے، جنت کا داخلہ چاہیے، جہنم سے نجات چاہیے، تو ان تمام کا خلاصہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام سے محبت اور آپ پر درود ہے۔ کثرت درود بھیجیں، اللہ تعالیٰ پورے مسائل حل کر دے گا۔ اور درود کا طریقہ یہ نہیں ہے جو لوگوں نے اپنا لیا کہ فجر کے بعد ٹہر کر کے درود پڑھ لیں، یا پھر جشن میلاد نکال کر کے اللہ کے نبی سے محبت کے دعوے کریں، یا اس قسم کی جو حرکتیں کریں۔ یاد رکھیں یہ نادانی ہے، یہ ایک
غیر مسلمانوں کی سازش کا شکار مسلمان ہیں، جن کی نیتوں میں اچھائی ہو سکتی ہو لیکن ان کے اعمال میں خرابی ہے، ضرورت اس بات کی ہے کہ بندہ اپنے اعمال کا محاسبہ کرے، اپنے اسلام کا صفایا کرے، اپنے اسلام کو گندی چیزوں سے پاک کرے، غلط بدعات سے پاک کرے، اور اپنے آپ کو صحیح راستے پر لگائے رکھنے کی کوشش کرے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کا سچا پکا امتی بنائے، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام سے سچی محبت کرنے والا بنائے۔ اللہ تعالیٰ ہمارے دلوں کو نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی محبت سے بھر دے، ہماری زبانوں پر اللہ کے نبی کے درود کو جاری کروا دے، اور اللہ تعالیٰ ہمیں جب تک زندہ رکھے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی سنتوں کی اتباع کرنے والا، صحابہ کے طریقے پر چلنے والا، سلف صالحین کے راستے کو اپنانے والا بنا کر کے زندہ رکھے، اور جب موت دے تو ہمارا خاتمہ بالخیر فرمائے، سوئے خاتمہ سے رب ذوالجلال ہماری حفاظت فرمائے۔ آمین۔ ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا واخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا للقوم الكافرين، سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.